في لجة ليس فيها من الضياء بقايا، جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا. يا يا अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, अच्छे सेहत और अच्छे मूड के साथ। आज हम अपने लास्ट लेक्चर के अंदर आप सबको मैं वेलकम करती हूँ और मुझे बहुत एक्साइटमेंट भी हो रही है और थोड़ा दुख भी हो रहा है कि हमारी ये नमाज का जो लेक्चर है, आज लास्ट लेक्चर है और ये ख़त्म हो रहा है। लेकिन खुशी इस बात की है कि आप सब ने बहुत कुछ सीखा होगा इंशाल्लाह इस लेक्चर से, और बहुत ज़्यादा इंजॉय भी किया होगा, नमाज को बेहतर भी बनाया होगा। हम अपना आज का लेक्चर शुरू करते हैं। काइंडली आप सब अपना माइक म्यूट रखिएगा और कोई भी क्वेश्चन होगा तो हम चैट बॉक्स में एंटरटेन करेंगे, ठीक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब दुआ पढ़ लीजिए, नियत खालिस अल्लाह ताला के लिए कर लीजिए और हम अपना आज का लेक्चर शुरू करते हैं। हमारा इस लेक्चर को शुरू करने का गोल क्या था कि हमने नमाज दुरुस्त करनी थी, कि जिसकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी उसका सब कुछ दुरुस्त हो जाएगा। तो ये हमारा गोल था कि हम एक साथ अपनी नमाज़ों को बेहतर बनाएं और कैसी नमाज बनाएं, जैसी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा करते थे, वो नमाज बनाएं। उस तरह से नमाज पढ़नी है हम लोगों ने। तो मुझे उम्मीद पूरी है कि जितनी मैंने कोशिश की और आप सब ने जितने शौक से, मोहब्बत से हमेशा ये लेक्चर अटेंड किया है, तो आप लोगों की लाइफ में कोई ना कोई बेहतरी ज़रूर आई होगी, नमाज बेहतर ज़रूर हुई होगी। फिर हमने लास्ट टाइम मैनेजमेंट की बात की थी कि किस तरह से हमने अपनी स्ट्रेस को मैनेज करना है, किस तरह से हमने अपने नमाज के अंदर दुआएं मांगनी है, फोकस बढ़ाना है। तो नमाज के अंदर हमने सारे इश्यूज स्ट्रेस मैनेजमेंट सीखी थी। हर वक्त कोई ना कोई मसला तो हमारी लाइफ में ज़ाहिर है रह रहा होता है, कोई ना कोई टेंशन परेशानी चल रही होती है। कोई भी ऐसा शख्स आप नहीं है जो मुझे दिखा दें जो कहता हो कि मेरी लाइफ बिल्कुल जो है ना बिल्कुल ठीक हो गई है। तो हमने नमाज कोर्स खत्म करने के बाद अब ये नहीं सोचना कि मैंने तो सारा कोर्स लिया, मैं तो नमाज भी अच्छी कर ली, फिर भी मेरी लाइफ के मसले नहीं खत्म हो रहे। लाइफ में मसले रहना और मसले बिल्कुल खत्म हो जाना वो एक अलग चीज है। जैसे इमरान खान कहते हैं ना कि सुकून सिर्फ कब्र में ही है। तो हमें लेकिन पता है कि कब्र में भी जाके सुकून नहीं मिलेगा अगर हम जिंदगी अच्छे से नहीं गुजारेंगे। तो हम लोगों ने अपनी लाइफ को बेहतर करना है। और अगर किसी के दिमाग में ये आता हो कि मैंने तो पूरा लेक्चर लिया, मैंने तो हर चीज़ पे फॉलो किया, मेरी ये दुआ तो अभी तक फिर भी कबूल नहीं हुई, ये काम तो अभी फिर भी नहीं हुआ, तो आपने मायूस नहीं होना। अल्लाह ताला ने हर चीज़ का, हर काम का एक टाइम मुकर्रर रखा हुआ है। लाइफ में हर किसी की अप्स एंड डाउन्स आते हैं। नमाज क्या है, वो इन इश्यूज को बहुत बड़ा नहीं होने देती। जब हम नमाज की हेल्प पकड़ लेते हैं तो नमाज हमारे उन तमाम इश्यूज को छोटा कर देती है, हमें अल्लाह से कनेक्ट कर देती है। ऐसा नहीं होता कि कोई जादू नहीं है कि आपने नमाज पढ़ी और आपकी तमाम मसले एकदम से गायब हो जाएंगे और आपकी दुनिया जन्नत ही जन्नत बन जाएगी। नहीं, दुनिया है ही इम्तिहान के लिए। तो किसी के भी दिल में ये आता हो कि मैं इतनी दुआएं मांगती हूँ, मैंने तो पढ़ा था कि तहज्जुद पढ़ लें तो बस उसी टाइम दुआएं कबूल हो जाती हैं, मेरी तो अभी तक नहीं हुई। तो हर किसी की आजमाइश मुख्तलिफ होती है, हर किसी का स्टेमिना मुख्तलिफ होता है और अल्लाह ताला हर किसी को एक अलग मुकाम तक लेके जाना चाहते हैं। ठीक है? जैसे एक टीचर सबको पढ़ा रहा होता है तो उसको पता होता है कि ये बच्चे का ये पोटेंशियल है, इसके ऊपर मैंने और मेहनत करनी है, ये इससे भी ज्यादा अच्छा कर सकता है, तो वो उसको ज्यादा मुश्किल सवाल पूछता है उससे। और एक बच्चे का टीचर को पता होता है कि ये बस क्लास में भी आ जाए तो बहुत बड़ी बात है, तो उसकी लाइफ के लिए आसानियां उसकी कैपेसिटी के हिसाब से। तो क्यामत के दिन जब हमारा हिसाब होगा तो देखें इतना फेयर होगा, इतना इंसाफ होगा कि हर बंदे को उसकी कैपेसिटी के हिसाब से उसका हिसाब लिया जाएगा। एक बंदा अगर दिन में 12 घंटे काम करने की सकत रखता है, अल्लाह ने उसको ऐसी एबिलिटीज दी हैं, वो इंटेलिजेंट है, उसको जल्दी काम याद हो जाता है, वो जल्दी कर लेता है, तो उसका हिसाब भी उतना ही होगा। अब एक शख्स को अल्लाह ताला ने बनाया है, सोच उसकी पर्सनैलिटी ऐसी है कि उसको नई चीजें समझ में आती, तो उसका मुकाबला उस तरह, जैसे दुनिया में कोई एग्जाम होता है ना, सब बच्चों के लिए सेम पेपर आता है, वो सब बच्चे सेम पेपर अटेम्प्ट करते हैं। अब कोई नालायक है, कोई उतना नहीं पढ़ सकता, एक बच्चा सेम टॉपिक 10 किताबों से पढ़ के चला जाता है, दूसरे बच्चे की उतनी कैपेसिटी नहीं है, वो नहीं पढ़ सकता, लेकिन पेपर तो सबने सेम देना है वहां जाके। तो यहाँ पे हम कहते हैं कि फेयर हुआ या हमारे साथ नाइंसाफी हो गई, हमें तो ये टॉपिक नहीं आता था। लेकिन क्यामत के दिन अल्लाह ने इतना प्यार आया, मुझे ये
سمجھ کے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا اس طرح نہیں دیں گے کہ سب کا ایک ہی پرچہ نہیں ہوگا، سب کا ان کی پرسنل کیپیسٹی کے حساب سے حساب ہوگا کہ آپ کو اللہ نے کتنا شعور دیا تھا، آپ کس ماحول میں بڑے ہوئے، آپ کے پاس کتنے موقع آئے نیکی پہ چلنے کے، اور پھر آپ نے کتنی نیکی کی، اس طرح سے آپ کا حساب کیا جائے گا۔ تو نماز کیا کرتی ہے؟ ہمیں اللہ کی رضا میں راضی ہونا سکھاتی ہے، ہمیں بتاتی ہے کہ کوئی بات نہیں، مسئلے مصیبتیں آئیں گے، ہم نے لیکن پریشان ہو کے دور نہیں ہونا، مایوس نہیں ہونا، اور آخرت پہ فوکس بڑھ جاتا ہے جب ہم نماز پڑھتے ہیں، اچھے سے پڑھتے ہیں، ایک مصیبت اللہ تعالیٰ حل کر دیتا ہے، ہم خوش ہوتے ہیں، ہم شکر ادا کرتے ہیں، پھر کوئی نیا چیلنج آ جاتا ہے، تو کرتے کرتے ایک پوائنٹ آتا ہے، ہم ریئلائز کرتے ہیں کہ آخرت ہی سب کچھ ہے، دنیا ہمارے دل سے نکلتی جاتی ہے، اور نماز ہماری تمام بڑی بڑی پریشانیوں کو چھوٹا کر دیتی ہے، ہمیں یقین دلاتی ہے کہ کوئی خدا ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی قدرت ہے۔ تو بیسک پوائنٹ یہ تھا کہ ہم نے پورا کورس لے لیا، ہماری نمازوں میں بہتری آ گئی، لیکن پھر بھی اگر پریشانی نہیں ختم ہوئی، دعائیں ابھی نہیں قبول ہوئی، تو یہ نہیں سوچنا کہ کیا فائدہ ہوا۔ ہم نے تو اپنا مین گول دیکھنا ہے، وہ ہے جنت تک پہنچنا، اور یہ راستہ ہے جنت تک پہنچنے کا۔ تو راستہ تو ہمیشہ ہی مشکل ہوتا ہے، ایسا تو کبھی نہیں ہوتا کہ ہم نے راستہ آسان ہو جائے گا، فوراً کوئی ایک چیز کی اور راستہ آسان ہو گیا۔ ہاں، لیکن نماز ہمیں سٹریس مینجمنٹ سکھائے گی، ہمیں سکھائے گی کہ مشکلات آنی ہیں اور بار بار آنی ہے، تو ان سے کیسے نکلنا ہے؟ صبر سے اور نماز سے ہیلپ لینی ہے۔ ٹھیک ہے، نیت اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کرتے ہیں، جو بھی ہم سیکھ رہے ہیں وہ ہم ہر کام احسان کے درجے پر کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہم اپنے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں، جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے۔ آج ہم نے پڑھنا ہے تسلیم، وتر اور رکعت کے بارے میں، اور سجدہ سہو کے بارے میں۔ یہ ہمارے آج کے کچھ ٹاپکس ہیں جو ہم آج کور کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ جب ہم جو کچھ پڑھ رہے ہوتے ہیں اس پہ توجہ دینی ہے نماز کے اندر۔ ہماری جو آج کی ٹپ ہے کہ آپ نے کیسے اپنی نماز کو خوبصورت بنانا ہے، فوکس کیسے بڑھانا ہے، تو ایک ٹاپک یہ ہے کہ ہم نے جو پڑھا ہے اس کے اوپر ہم نے بہت زیادہ اہمیت دینی ہے، ورڈ ٹو ورڈ ہم نے یاد کرنے کی کوشش کرنی ہے، ترجمہ، اور ہر سٹیپ کو ہم نے سکون کے ساتھ ادا کرنا، ٹھیک ہے۔ ہر سٹیپ ہمارا آرام، سکون سے اور دھیان سے ہونا چاہیے۔ اب ہم آ جاتے ہیں صلوات و سلام، یہ ہمارا جو آج کا ٹاپک پہلا، یہ ہم نے لاسٹ ٹاپک میں کر لیا تھا، لیکن ہم اس کو تھوڑا سا اور دیکھ لیتے ہیں کہ صلوات و سلام کا کیا مطلب ہے، اور یہ ہم نے کیسے کرنی ہے۔ کہ آخری تشہد میں جب ہم بیٹھتے ہیں تو ہم درود شریف پڑھتے ہیں اور درود بھیجتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، اس کے بعد کچھ دعائیں پڑھتے ہیں اور پھر ہم سلام پھیرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ کیا ہے؟ آخری تشہد میں صلوات و سلام پڑھنا کیا ہے؟ رکن ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اپنی لسٹ کے اندر لکھ لیجئے کہ یہ صلوات پڑھنا رکن ہے، اور ہمیں اس کو پڑھنے کا طریقہ آنا چاہیے۔ سب کو پتہ ہے کہ درود ابراہیمی کس طرح سے پڑھتے ہیں، پھر بھی ایک دفعہ پڑھ کے آپ کو سناتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ ہم نے ہر حال میں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ درود پاک ہے۔ ایک سیکنڈ میں سب کو- تو آپ سب نے کوشش کرنی ہے کہ جب ہم نماز کا کچھ بھی پڑھ رہے ہیں اس کے تلفظ ٹھیک ہونا چاہیے، جہاں پہ شد ہے اس کو صحیح طریقے سے ادا کیا جائے۔ اب ہم آگے آتے ہیں اپنے نیکسٹ ٹاپک پہ، جو کہ ہے دعائیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ ہے کہ ہم نے کیا دعائیں مانگنی ہیں؟ آخری تشہد کی دعائیں، ٹھیک ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ آپ تشہد کے اندر قرآنی مسنون اور ذاتی دعائیں جو ہم نے پڑھا تھا وہ ساری دعائیں مانگ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ہم نے اللہ تعالیٰ سے ڈھیروں دعائیں مانگنی ہیں سجدے میں، اور آخری تشہد میں سلام پھیرنے سے پہلے ہم نے کوشش کرنی ہے کہ جو مسنون دعائیں ہیں ہم وہ یاد کریں، وہ دعائیں پڑھیں، اور اگر کوئی اپنی پرسنل دعا ہے جو ہم عربک میں نہیں کنورٹ کر سکتے، جیسے صحت کی دعا ہو گئی، کوئی مسئلہ ہے، تو آپ وہ دعا اپنی مانگ کے پھر ہم سلام پھیریں گے۔ خاص طور پہ دجال کی دعائیں ہیں، وہ میں گروپ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اور اس کے بعد ایاک نستعین انشاءاللہ ہم کورس شروع کریں گے، اس کے اندر ہم تمام دعائیں
پڑھنا سیکھیں گے، نماز کے بعد کے اذکار جو اوتھینٹک مسنون ہے، وہ میرا نیکسٹ گول ہے کہ یہ ہمارا آج کا لیسن ختم ہوگا، اس کے بعد ہم دوسرا گروپ شروع کریں گے انشاءاللہ، اور اس کے اندر صبح و شام کے اذکار اور نماز کے بعد کی دعائیں جو مسنون ثابت ہے سنت سے، وہ ساری ہم یاد کریں گے۔ اچھا، اب میرا آپ سے کچھ سوالات ہیں کیونکہ ہماری نماز ختم ہو چکی ہے، اب ہم پڑھیں گے کچھ بیسک چیزیں تاکہ پتہ چلے کہ آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ کیسی ہے۔ تو نماز کے اندر بیٹھنا، ٹھیک ہے، اب میں آپ لوگ چیٹ باکس میں مجھے ان کا نام بتاتے جائیں گے کہ یہ کیا کہتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے۔ دو سجدوں کے درمیان جب ہم بیٹھتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ اب یہ آپ مجھے بتائیں گے، یہ ہم کور کر چکے ہیں، تو اب آپ لوگوں کا ٹیسٹ ہے، آپ مجھے بتائیں گے کہ جب ہم دو سجدوں کے درمیان بیٹھتے ہیں تو آپ گروپ میں آنسر لکھیں جلسہ۔ انم نے کہا ہے جلسہ، مریم نے کہا ہے جلسہ، ویری گڈ۔ جب دو سجدوں کے درمیان بیٹھتے ہیں اسے کیا کہتے ہیں؟ جلسہ۔ دوسرا کوشچن ہے، پہلی اور تیسری رکعت میں اٹھنے سے پہلے تھوڑا بیٹھنا، جب ہم فرسٹ اور تھرڈ رکعت میں بیٹھتے ہیں اور پھر ہم کھڑے ہونے لگتے ہیں تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اچھا، محسنہ نے اور اس نے سب نے کہا ہے جلسہ۔ اچھا، جلسہ ہی کہتے ہیں، لیکن اس جلسے کے آگے بھی ایک لفظ ہے، جلسے کا کیا نام ہے؟ اچھا، انم کہہ رہی ہیں اطمینان۔ اطمینان تو ایک الگ چیز ہے، یعنی اطمینان سے بیٹھنا بھی رکن ہے، لیکن اس کا ایک نام ہے، میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ چلیں، یہ کوشچن نہیں آیا آپ کو، اگلا دیکھتے ہیں۔ دوسری رکعت کے بعد بیٹھ کے اتحیات پڑھنا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ جب ہم دوسری رکعت میں نیچے بیٹھ جاتے ہیں اور اتحیات پڑھتے ہیں۔ ہاں، محسنہ نے صحیح جواب دیا، جلسہ استراحت۔ تو پہلی اور تیسری رکعت میں جب ہم بیٹھتے ہیں کھڑے ہونے سے پہلے، اسے ہم کہتے ہیں جلسہ استراحت۔ اب ہے دوسری رکعت میں بیٹھ کے اتحیات جب پڑھتے ہیں اسے کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں پہلا تشہد، ٹھیک ہے، کیا کہتے ہیں؟ پہلا تشہد۔ جب ہم دو رکعت کے بعد بیٹھتے ہیں اور ہم پڑھتے ہیں تو وہ ہمارا ہوتا ہے پہلا تشہد۔ آخری رکعت میں بیٹھ کر ہم درود پڑھتے ہیں، سب کچھ پڑھ کے سلام پھیرتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں آخری تشہد، ٹھیک۔ یہ دیکھ لیجیے، اب پہلا دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا جلسہ، پہلی رکعت اور تیسری رکعت میں جب ہم بیٹھتے ہیں جس میں ہم نے کچھ پڑھنا نہیں ہوتا، صرف ہم نے اطمینان کا رکن پورا کرنا ہوتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ جلسہ استراحت۔ اس میں ہم صرف خاموش رہتے ہیں۔ پھر دوسری رکعت میں اور بیٹھ کے جب ہم پڑھتے ہیں اتحیات اور شہادت، اس کو کیا کہتے ہیں ہم؟ پہلا تشہد۔ آواز نہیں آ رہی، آپ سب کو آواز آ رہی ہے؟ اعظم کا میسج آیا کہ آواز نہیں آ رہی، اگر آپ سب کو آواز آ رہی ہے تو یس میں رپلائی کیجیے گا۔ جی ٹھیک ہے، چلیں۔ اور آخری تشہد کیا ہوتا ہے؟ جب ہم آخری رکعت میں بیٹھ کے سلام پھیرتے ہیں تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ آخری تشہد۔ تو نماز میں ہم چار جگہ بیٹھتے ہیں، ٹھیک ہے، جلسہ، جلسہ استراحت، پہلا تشہد اور آخری تشہد، ان چار پوزیشنز میں ہم بیٹھتے ہیں۔ اب ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ چار پوزیشنز ہیں کیا۔ اب آپ لوگ مجھے بتائیں گے جلسہ کیا ہے؟ رکن ہے، سنت ہے، واجب ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اب آپ مجھے بتائیں گے کہ جلسہ کیا ہوتا ہے، جلدی جلدی رپلائی کیجیے گا چیٹ۔ اچھا، آپ مجھے بتائیں گے کہ جلسہ کسے کہتے ہیں؟ رکن ہے، سنت ہے، کیا ہے؟ آپ لوگوں کو اب آواز آ رہی ہے میری؟ ٹھیک ہے۔ اچھا، مریم کہہ رہی ہے کہ جلسہ واجب ہے۔ جلسہ جو ہے واجب نہیں، رکن ہے، ٹھیک ہے۔ جلسے میں بیٹھنا کیا ہے؟ رکن۔ اگر ہم جلسہ، ہاں انم نے بالکل صحیح بتایا ہے، جلسہ کیا ہے؟ رکن۔ جلسہ استراحت، یہ کیا ہے؟ دوسری اور تیسری، پہلی اور تیسری رکعت میں جب ہم خاموشی سے بیٹھتے ہیں اٹھنے سے پہلے، تو یہ کیا ہے؟ سنت۔ ویری گڈ، محسنہ نے بالکل صحیح جواب دیا ہے، جلسہ استراحت سنت ہے۔ پہلا تشہد کیا ہے؟ پہلے تشہد میں بیٹھنا، اتحیات پڑھنا اور اشہد اللہ کہنا۔ تو یہ پہلا تشہد کیا ہے؟ پہلا تشہد واجب۔ ویری گڈ محسنہ، آپ نے بالکل صحیح کانسیپٹ کلیئر کیے ہیں، اور انم نے بھی بالکل صحیح جواب دیا، واجب۔ اور آخری تشہد کیا ہے؟ آخری تشہد میں جب ہم سلام پھیر لیتے ہیں، آخری تشہد کیا ہے؟ آخری تشہد ہمارے پاس رکن،
ठीक, ये अब मैं आपको दिखा देती हूँ, आप अपनी बुक्स में भी कर लीजिए। जलसा रुकन है, अगर जलसा मिस हो जाएगा तो नमाज हमारी नहीं पूरी होगी, हमें वो रकत ऐड करनी होगी। जलसा इस्तराहत सुन्नत है। पहला तशहुद वाजिब है, ठीक है, नहीं छोड़ना इसको, अगर छूटेगा तो सजदा सहव करना पड़ेगा। और आखिरी तशहुद रुकन है, इसको तो बिल्कुल ही मिस नहीं कर सकते, अगर आखिरी तशहुद में हमने दुआएं नहीं मांगी, सलाम नहीं फेरा, तो हमारी नमाज नहीं हुई पूरी, ठीक है, ये लिख लीजिए अपने पास। अब अगला क्वेश्चन है आप सबसे कि इन पोजीशंस में बैठना कैसे है। हमने बैठने के डिफरेंट पढ़े थे कि एक इफ्तराश होता है, एक तवर्रुक होता है, दो तरीके पढ़े थे, है ना। तो अब आप मुझे बताएंगे कि जब हमने जलसा में बैठना है तो हम कौन सी पोजीशन में बैठेंगे, इफ्तराश में या तवर्रुक में। इफ्तराश ये होता है कि एक पाँव खड़ा होता है और एक पाँव पे हम बैठे हुए होते हैं। तो जब हम जलसे में बैठते हैं तो कौन सी पोजीशन में बैठते हैं, मैं दिखाती हूँ आपको। वेरी गुड, इफ्तराश, ठीक। जलसा इस्तराहत में भी इफ्तराश पोजीशन में, पहला तशहुद इफ्तराश, और आखिरी तशहुद में हम तवर्रुक में बैठते हैं, ठीक है। इसकी एक और इम्पोर्टेंस है कि बाजू का जब हम मस्जिद में जाते हैं और मस्जिद में नमाज पढ़ रहे होते हैं, तो फर्ज करें हम लेट हो गए, तो जब हम पहुंचते हैं तो हम पाँव की पोजीशन, अगर वो सब बैठे हुए हैं तो पाँव की पोजीशन से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि अच्छा ये दूसरी सुन्नत है या आखिरी, सॉरी दूसरी रकत है या आखिरी रकत है। अगर वो तवर्रुक पोजीशन में सब बैठे हुए हैं नमाजी, तो हमें पता चल जाएगा कि अच्छा ये आखिरी रकत है। और अगर इफ्तराश पोजीशन में बैठे हैं तो हमें समझ आ जाएगी कि अभी नमाज में और रकात रहती हैं। अब मैं आपको दोनों पोजीशंस दोबारा से रिकॉल करा देती हूँ, दिखा देती हूँ। ये है इफ्तराश, पाँव के ऊपर आप बैठते हैं और एक पाँव आपका सीधा ऐसे खड़ा होता है। और तवर्रुक क्या है, आप अपनी हिप्स के ऊपर बैठेंगे और दोनों पाँव साइड पे हों, ठीक। चलें, अब चलते हैं हम क्वेश्चन आंसर्स की तरफ, ठीक है। दोबारा से अब चैट बॉक्स में सबने रेडी हो जाने, ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, ये कॉन्सेप्ट्स क्लियर करना बहुत जरूरी है ताकि आपको आइंदा बिल्कुल कंफ्यूजन ना हो नमाज में। पहला क्वेश्चन है मेरा आपसे, पहला तशहुद भूल गए आप, तो अब आप क्या करेंगे। आपने मुझे ये बताना है कि ये क्या था जो आप भूले हैं और हम इसको मेकअप करने के लिए क्या करेंगे, ठीक है। तो अब आप मुझे बताएंगे। अच्छा, मोहसिना ने कहा है कि ये वाजिब है, और वाजिब है तो अब आप क्या करेंगे, सजदा सहव, ठीक है। अब मैं आपको फर्स्ट स्लाइड दिखा देती हूँ ताकि आपको आइडिया हो आपने आंसर कैसे देना है। आपने इस तरह से आंसर देना है कि पहला तशहुद भूल गए, पहला तशहुद क्या था, वाजिब था, वाजिब मिस हो गया तो क्या करेंगे, सजदा सहव करेंगे, ठीक है। तो ये आपका आंसर इस तरह से देना है कि पहला तशहुद क्या है, वाजिब, और जब हम वाजिब छोड़ देते हैं तो हम क्या करते हैं, सजदा सहव करते हैं, ठीक है। अब मैं आपको दूसरा क्वेश्चन दिखाती हूँ, तो आपने इसी तरह मुझे आंसर करना है उसका भी। दूसरा क्वेश्चन है, आखिरी तशहुद भूल गए, अब क्या करेंगे। पहले आपने मुझे बताना है आखिरी तशहुद है क्या, रुकन और रकत, दोबारा रकत ऐड करेंगे, रकत दोबारा पढ़ेंगे, ठीक है। यानी हम सलाम फेरने से पहले ही एक और रकत ऐड करके अपना रकत पूरी करेंगे और फिर दो सजदे करके सलाम फेर लेंगे। तो आखिरी तशहुद रुकन है, और वैसे भी आखिरी तशहुद मुझे नहीं लगता कि कोई भूलता होगा कभी जिंदगी में, क्योंकि नमाज एंड हो रही होती है, तो हम कैसे भूल सकते हैं आखिरी तशहुद, लेकिन फिर भी कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए मैंने ये डाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली तशहुद में अत्तहियात पढ़ना भूल गए। अब आप पहले तशहुद में बैठे हैं दो रकत के बाद और आपने अत्तहियात नहीं पढ़ी, आप भूल गए। अब आप मुझे बताएं कि क्या होगा। पहली रकत में अत्तहियात पढ़ना क्या था, पहली रकत के अंदर अत्तहियात पढ़ना हमारे पास वाजिब था, ठीक है, वाजिब था। और जब वाजिब भूल जाए तो क्या करते हैं, सजदाए सहव। ये आप लोगों ने अपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेने हैं, वाजिब क्या है, सुन्नत क्या है, और रुकन क्या है। तो पहली रकत में अत्तहियात पढ़ना वाजिब है, वाजिब वो चीज होती है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा की, तो उल्मा उसको फर्ज के करीब का दर्जा दे देते हैं कि उसके बगैर नमाज नहीं है। तो जब भी हम वाजिब छोड़ते हैं तो सजदा सहव करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, आखिरी तशहुद में अत्तहियात भूल गए, अब क्या करेंगे। आखिरी तशहुद थी, इसमें अत्तहियात पढ़ना क्या है, वेरी गुड, रुकन है। आखिरी तशहुद में अत्तहियात पढ़ना रुकन है, और अगर हम रुकन भूल जाएंगे तो हम रकत ऐड करके सजदा सहव करेंगे, ठीक। अब अगला क्वेश्चन, दुरूद शरीफ पढ़ना भूल गए आप, अब क्या होगा।
درود پاک کیا ہے اور ہم کیا ایڈ کریں گے؟ رکعت ایڈ کریں گے، سجدہ صحب واجب۔ اچھا تو اب یہ دیکھ لیتے ہیں، محسنہ کا صحیح جواب ہے درود پاک پڑھنا بھی رکن ہے، آخری تشہد میں درود شریف پڑھنا رکن ہے نماز کا، ٹھیک ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود آخری تشہد میں پڑھنا کیا ہے؟ رکن ہے، اور ہمیں رکعت ایڈ کرنی پڑے گی اگر ہم یہ نہیں پڑھتے۔ اب انٹرسٹنگ کوشچن ہے کہ آپ افتراش بھول گئے، اس کا جواب صحیح دینا ہے سب نے، ٹھیک ہے۔ افتراش کرنا بھول گئے یعنی اس طریقے سے بیٹھنا بھول گئے ہیں، تو اب آپ کیا کریں گے؟ آپ نماز میں بیٹھے لیکن آپ نے افتراش والی پوزیشن نہیں بنائی، تو اب آپ کی کیا سزا ہے؟ کیا کریں گے آپ؟ ویری گڈ، کیا ہے یہ؟ سنت ہے، اور صرف سنت کے اثر سے محروم ہو گئے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں سنت جو ہیں وہ آپ کی مرضی ہے، اگر آپ بہت ہائی لیول تک پہنچنا چاہتے ہیں نیکی میں تو آپ ضرور سنت فالو کیجئے، لیکن اگر آپ سے رہ جاتی ہے تو کوئی بھی پریشانی کی بات نہیں ہے، صرف اجر نہیں ملا آپ کو، ٹھیک۔ اگلا کوشچن، تورک بھول گئے، آخری رکعت میں جیسے بیٹھنا تھا وہ آپ بھول گئے، اب کیا ہوگا؟ ویری گڈ، یہ بھی سننا ہے، تورک پوزیشن سے بیٹھنا بھی سنت ہے، سنت کے اجر سے محروم ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ چلیں اب ہم یہ پچھلے کوشچنس کی ڈیٹیلز ہو گئی، اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے ٹاپک پہ۔ ہمارا ٹاپک ہے تسلیم، سلام پھیرنا۔ تو اب ہم نے سلام کیسے پھیرنا ہے اور کیا کنڈیشنز ہیں؟ اب سب سے پہلے تو یہ دیکھیں، یہ پلر بنا ہوا ہے تو اس سے ہمیں سمجھ آ گئی کہ سلام پھیرنا بھی کیا ہے؟ رکن۔ اپنی رکن کی لسٹ میں ایڈ کر لیجئے کہ سلام پھیرنا کیا ہے ہمارے پاس؟ رکن ہے نماز کا، ٹھیک ہے۔ ہم دائیں طرف اور بائیں طرف سلام پھیرتے ہیں، اور کیسے سلام پھیرنا ہے، کیا پڑھنا ہے، میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پورا ہم نے پڑھنا ہے۔ اور ہم لوگ اکثر بول لیتے ہیں السلام علیکم، وعلیکم السلام، السلام علیکم، السلام علیکم یا علیکم، صحیح نہیں پڑھتے۔ تو یہ ایک دعا ہے اور یہ ہم نے بالکل صحیح سے پڑھنی ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ہم نے دائیں طرف دیکھا فرشتہ بیٹھا ہوا، ہم نے بولا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پورا سانس لے کے آرام سے، کوئی جلدی نہیں۔ اکثر ایسے ہوتا ہے نا، نماز اینڈ ہو رہی ہوتی ہے جلدی جلدی سلام پھیر کے اٹھ جاتے ہیں، ایسے نہیں کرنا۔ اور نارمل لائف میں بھی جب ہم کسی کو کال کرتے ہیں یا کوئی آتا ہے تو ہم نے پراپر السلام علیکم بولنا ہے، السلام علیکم، السلام علیکم ایسے نہیں، السلام علیکم۔ اس کو آپ نے پریکٹس کرنی ہے اور بالکل ٹھیک کرنا ہے، کیونکہ ہمیں نیکی تبھی ملے گی جب ہم صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھیں گے، کیونکہ عربی میں کچھ کا کچھ میننگ چینج ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی لیے آپ لوگوں نے دعا دینے کی بجائے کیا بتا، آپ اسے بد دعا دے رہے ہو، تو آپ نے صحیح السلام علیکم پڑھنا ہے۔ آگے دیکھ لیتے ہیں، تسلیم کہتے ہیں سلام پھیرنے کو، السلام علیکم، دائیں طرف، ٹرننگ فیس ٹو رائٹ شولڈر دین لیفٹ، پہلے دائیں کندھے پہ سلام اور پھر بائیں کندھے کے اوپر آپ نے سلام پھیرنا، ٹھیک ہے۔ اور ساتھ میں کیا پڑھنا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور یہ کیا ہے؟ رکن۔ پھر سے ہم دیکھ لیتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، رکن ہے۔ اگر ہم بھول جائیں تو کیا کریں گے؟ رکعت ایڈ ہوگی، ٹھیک، لکھ لیجیے اپنے پاس، یہ رکن ہے، رکن جب بھی ہم مس کرتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ رکعت ایڈ۔ اب الحمدللہ یہاں پہ ہماری نماز ختم ہوئی، لیکن ایک اور رکن بچ گیا ہے ہماری نماز کا۔ وہ کون سا رکن ہے؟ وہ سب سے انٹرسٹنگ رکن ہے، اور وہ کیا ہے؟ ترتیب، نماز کو اس کی ترتیب کے ساتھ ادا کرنا نماز کا رکن ہے، ٹھیک ہے۔ جو پراپر ترتیب ہے نماز کی، اس ترتیب کے ساتھ ہم نے نماز پڑھنی۔ یہ دیکھیں اس میں بھی میں نے پلر ڈرا کی ہے، آپ لوگ اپنے پاس لکھ لیجئے۔ ٹھیک، اب میں آپ کو ترتیب بتاتی ہوں، آپ سب کو ترتیب پتا ہوگی نماز کی، لیکن اب ہم ایک دفعہ مل کے گو تھرو کریں گے۔ سب سے پہلے کیا ہے؟ قیام، کھڑے ہوئے، تکبیرۃ الاحرام، پہلی تکبیر اللہ اکبر، رکوع، پھر رکوع سے اٹھے، قوما، قوما میں تسبیح پڑھی، سجدہ، سجدہ کرنے کے بعد بیٹھے، ایک سجدہ کیا بیٹھے، جلسہ، پھر دوسرا سجدہ کیا، تشہد اور سلام۔ اس طرح یہ رکعت، آخری رکعت کی یہ ترتیب ہے، یعنی اگر ابھی آپ کی پہلی رکعت ہے تو ظاہر ہے آپ سجدے کے بعد واپس کھڑے ہو جائیں گے قیام میں، اور اگر آپ کی دوسری رکعت ہے تو آپ پہلے تشہد میں بیٹھیں گے، اور اگر آپ کی آخری رکعت ہے تو وہ آخری تشہد اور پھر سلام۔ تو یہ اس روٹین ترتیب سے کرنا، یعنی قیام کے بعد اگر آپ فوراً سجدے میں چلے گئے ہیں، رکوع بھول گئے ہیں، قوما بھول گئے ہیں،
तो क्या होगा, तरतीब खराब हो गई, नमाज नहीं हुई। या रुकू के बाद सीधा सजदे में चले गए, बाज़ औक़ात कौमा भूल गए, तो भी नमाज नहीं हुई। ठीक है, इन सब चीजों का, ये तरतीब का ख्याल रखना है आपने। अब हम यहाँ पे भी देख लेते हैं। कयाम किया, कयाम के बाद रुकू में गए, रुकू के बाद कौमा, कौमा के बाद सजदा, जलसा, सजदा और तशाहुद। ये नमाज की तरतीब है, और तरतीब क्या है, रुकन। ठीक। चलें, अब हमारे छोटे से टॉपिक से एक दो रह गए हैं। रकात। रकात, हम तो कहते हैं ना कि नमाज की इतनी रकात हैं। असल में अरबी में रकात वर्ड यूज होता है फर्ज के अलावा जो इबादत होती है उसको रकत बोला जाता है। हम लोग तो उसको सुन्नत और नफल के नाम से बोलते हैं ना, इंडिया और पाकिस्तान में। अरबी में उनको वो रकात बोलते हैं। कि और रकात क्या है, तो आज हम देखेंगे कि नमाज की फर्ज रकात क्या है। ठीक है। उम्मीद है सबको ऑलरेडी पता होगा, लेकिन एक तरह से रिफ्रेश हो जाता है। फजर की दो, दो फर्ज, जोहर के चार फर्ज, असर के चार, मगरिब के तीन फर्ज और इशा के चार फर्ज। ये वो हैं जो मिराज पे नाजिल किए गए थे, और ये इनके बगैर नमाज नहीं होती। ठीक है, ये फर्ज है नमाज के, ये हम किसी सूरत भी नहीं छोड़ सकते। अब मेरा आपसे क्वेश्चन है कि फर्ज नमाज रह गई तो क्या करना है। अगर किसी की फर्ज नमाज छूट गई है, आप फजर में सोते रह गए, आपकी आंख खुली, टाइम गुजर चुका है, अब आप क्या करेंगे। जब याद आए फौरन से पढ़ लें, दूसरी नमाज से पहले। यानी आप फजर की नमाज मिस हो गई, आप 10 बजे उठे, तो आप उठते साथ ही वजू करके पहले नमाज पढ़ेंगे, फिर अपने दिन का कोई और काम करेंगे। ठीक है। इसी तरह जोहर की नमाज रह गई और असर का वक्त शुरू होने में 2 मिनट 3 मिनट भी अगर रह गए हैं, तो आप फटाफट से जोहर की रकात अदा कर लें। अगर फर्ज नमाज का टाइम एंटर हो गया है, तो फिर आप पहले फर्ज पढ़ेंगे। जो नमाज का टाइम एंटर हो गया, यानी असर शुरू हो चुकी है, वक्त शुरू हो गया, तो फिर अब आप पहले असर पढ़ लेंगे, और उसके बाद जो कज़ा नमाज थी जोहर की वो अदा कर लेंगे। ठीक है। लेकिन छोड़नी नहीं है, आपने कोशिश करनी है कि आपकी नमाज कज़ा ही ना हो। हमारे इस ग्रुप का मकसद ही यही था। इतनी डिटेल से हमने 11 लेक्चर्स के अंदर नमाज को आराम आराम से पढ़ा है कि हमारे फर्ज नहीं छूटने। ठीक। जिसने नमाज छोड़ दी वो मुसलमान नहीं है। बाज उलमा का इतना स्ट्रिक्ट ओपिनियन है इसके बारे में कि जो नमाज कभी कभी पढ़ता है, कोई पढ़ लेता है कोई छोड़ देता है, वो क्या है, मुनाफिक। मुनाफिक क्या किया करते थे, कोई नमाज पढ़ लेते थे, कोई छोड़ देते थे। और मोमिन कौन है, जो सारी नमाजें पढ़ता है। और जो नमाज कोई भी नहीं पढ़ता, छोड़ देता, वो क्या है, वो काफिर है। ठीक है, तो हमने ना मुनाफिक की कैटेगरी में जाना है, ना हमने काफिर की, हमने मोमिन की कैटेगरी में जाना। अब मैं आपको एक बहुत खूबसूरत चीज और जगह दिखाने लगी हूँ, जहां मैंने तो जरूर जाना है आप सबके साथ, और इंशाल्लाह हम सब इकट्ठे जाएंगे। ये तो एक सैंपल है जन्नत का, ऐसी तो नहीं होगी ऑब्वियसली, बहुत खूबसूरत होगी, हम तो इमेजिन भी नहीं कर सकते कि कैसी होगी। लेकिन आप सबका दिल तो है ना जन्नत में घर बनाने का, सबको चाहिए। अभी आज मैं आपको बताऊं कि इस जगह पे घर मिल रहा है, सिर्फ आपने एक मैसेज करना है और आपका घर हो जाएगा। तो आप सब करेंगे मैसेज, करेंगे ना, जरूर करेंगे, अपने सारे घर वालों से करवाएंगे मैसेज। तो अब मैं आपको जन्नत में घर बनाने का तरीका बताने लगी हूँ। और मुझे उम्मीद है कि आप सब जो हैं जन्नत में घर लेना चाहते हैं, और एक दूसरे से बढ़ के खूबसूरत घर लेना चाहते हैं। एक दफा जरा इस पिक्चर की तरफ देखें 2 मिनट, और सोचें ऐसा खूबसूरत आसमान हो, घर हो एक खूबसूरत, कोई टेंशन स्ट्रेस नहीं होगी, सामने नदी हो। कौन है जो कहेगा कि मैंने नहीं जाना यहाँ पे रहने, मुझे दुनिया में ही रहने दो। कोई होगा जो ये ख्वाहिश करेगा। हम सब चाहते हैं, देखें जैसे ये नूर, हम तो खैर इमेजिन ही नहीं कर सकते, मुझे तो सोच के भी कुछ हो रहा है कि वहां पे हमारा घर होगा तो कैसा, कैसा खूबसूरत होगा, बहुत ही खूबसूरत होगा। अब मैं आपसे वो शेयर करती हूँ कि हमें कैसे वहां घर मिले। ये हदीस है, 12 रकात की पाबंदी इज इक्वल टू जन्नत में घर। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हमेशा 12 रकात पढ़े तो अल्लाह उस शख्स के लिए जन्नत में एक घर बनाएगा। अब वो कौन सी 12 रकात है, जोहर से कबल 4 रकत, जोहर के बाद 2 रकत, मगरिब के बाद 2 रकात, इशा के बाद 2 रकात और फजर से पहले 2 रकात। यानी ये 12 रकात हम अगर पढ़ेंगे तो हमारा गारंटी जन्नत में घर बनेगा। फर्ज तो हमने पहले देख लिए, फर्ज के ऊपर तो कोई कॉम्प्रोमाइज है ही नहीं ना। ये हमने पहले जो फर्ज देखे हैं, ठीक है, फर्ज के ऊपर तो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। ये फजर के 2 फर्ज, जोहर के 4, असर के 4, मगरिब और इशा, ये हमने देख लिए फर्ज, है ना। इन पे तो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। अब हम आ गए हैं 12 रकात जो हमें जन्नत में घर लेके देंगी। वो कौन सी हैं, वो मैं अब आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, 2 फजर की सुन्नत,
ٹھیک ہے، 2 سنت، پھر ہم 2 فرض پڑھیں گے. ظہر کی 4 سنت، پہلے 4 سنت، پھر 4 فرض تو پڑھنی ہے، اور اس کے بعد دوبارہ 2 سنت. تو ظہر کی کتنی ہو گئی؟ 4 اور 2 6. تو یہ 6 رکعت ظہر میں، 4 سنت اور 2 نفل کہہ کے ہم پڑھتے ہیں، ہے نا. اس کے بعد مغرب کی 3 فرض ہم پڑھتے ہیں، اس کے بعد 2 سنت پڑھتے ہیں نا. تو یہ 2 رکعت وہ ہو گئی. اور عشاء کی 2 نفل پڑھتے ہیں نا. تو یہ 2 رکعت یہ ہو گئی. تو جو بھی یہ شخص یہ پڑھ لے گا اس کا جنت کے اندر گھر پکا ہو جائے گا. تو آج سے ہم نے کوشش کرنی ہے کہ یہ ہماری 12 رکعت نہیں چھوٹنی چاہیے. ویسے بھی ہم فجر پڑھتے ہیں نا 2 سنت 2 فرض. ظہر ہم پڑھتے ہیں 4 سنت 4 فرض 2 نفل، یا 2 سنت، اس طرح سے پڑھتے ہیں، ہے نا. پھر ہم عصر میں اکثر 4 فرض پڑھ لیتے ہیں بس. مغرب کے اندر 3 فرض اور 2 سنت. عشاء کے اندر 4 فرض 2 سنت. یہ وہ والی سنت ہیں جن کو سنت مؤکدہ کہا گیا. یہ وہ سنت ہے جو ہمیشہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی، تو ان کے بغیر کہتے ہیں کہ نماز نہیں ہوتی. تو سنت مؤکدہ وہ والی سنت ہیں جن کو علماء نے کہا ہے کہ آپ نے ہر حال میں یہ پڑھنی ہے. اگر ہم الگ سے ہی 12 نفل پڑھ لیں، ساتھ ساتھ نہ پڑھ سکے تو ہم نہیں. دیکھیں جو جس بتائی گئی ہے نا حدیث، پیچھے دیکھیں یہ ایسے ہے. کیا ہے؟ پوری ظہر سے قبل 4، یعنی ظہر سے پہلے 4 سنت. اس کو دوبارہ غور سے بلکہ ساتھ ساتھ لکھتے جائیں، میں بولتی ہوں آپ لکھیں. ظہر سے قبل 4 رکعت، یعنی 4 سنت ہم ظہر کے پڑھتے ہیں نا، پھر 4 فرض. تو یہ والی 4 سنت سنت مؤکدہ ہیں، یہ ضرور پڑھنی ہے، جنت میں گھر ملے گا. ظہر کے بعد 2 رکعت، پھر 4 فرض پڑھنے کے بعد 2 رکعت. مغرب کے بعد 2 رکعت، یعنی مغرب کے 3 فرض پڑھے، اس کے بعد کی 2 رکعت 2 سنت. عشاء کے بعد کے 2 رکعت، یعنی عشاء کے 4 فرض پڑھنے کے بعد کی 2 سنت. اور فجر سے پہلے 2. تو یہ اسی آرڈر میں ہم نے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے. تو ہمیں جنت میں گھر ملے گا انشاءاللہ. اب ہماری یہ کوشش ہے کہ یہ 12 رکعت نہیں چھوٹنی چاہیے ہماری بالکل بھی، تاکہ ہم سب جنت میں اکٹھے جائیں. ہاں یہ سب پڑھتے ہیں نماز میں. میں آپ کو اس لیے یہ بتا رہی ہوں اس کی امپورٹنس، کہ آپ اور خوشی سے پڑھیں گے آج کے بعد سے کہ ہمارا جنت میں گھر بن رہا ہے. نماز تو ہم یہ سنت مؤکدہ کے ساتھ ہی پڑھتے ہیں، کیونکہ ہم نے بچپن سے سیکھا ہے کہ ان کے بغیر نماز نہیں ہوتی. یہ وہ سنت مؤکدہ ہیں جو ہم نے ہر حال میں پڑھنی ہے، ٹھیک. اب آگے دیکھیں. اب ہے آگے جہنم. کوئی ہے ہم میں سے جو کہے کہ مجھے جہنم میں جانا ہے، مجھے ڈال دو؟ کوئی بھی نہیں نا، سب آزادی چاہتے ہیں. تو اب میں آپ کو وہ چیز بتاؤں گی جو ہمیں جہنم سے آزاد کروائے گی، ٹھیک ہے. وہ کیا چیز ہے جو ہمیں کریں گے تو ہم جہنم سے آزاد ہو جائیں گے، ٹھیک. وہ ہے یہ غیر مؤکدہ سنت یا نفل کہہ لیں. ان کو جب ہم پڑھیں گے تو یہ ہمیں جہنم سے آزاد کروائیں گے، جہنم سے نجات دلوائیں گی ہم، ٹھیک ہے. کون کون سی ہیں یہ دیکھ لیتے ہیں ہم. فجر میں نہیں ہے، ظہر کے بعد 2 نفل، یعنی جو پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں وہ نہیں، یہ اس کے بعد کے 2 نفل کی بات ہو رہی ہے. ظہر میں آخر میں جو ہم 2 نفل پڑھتے ہیں وہ. عصر سے پہلے 4 نفل، اگر ہم عصر سے پہلے بھی 4 نفل پڑھ لیں گے نا تو وہ ہمیں دوزخ سے محفوظ کروائے گی، ٹھیک. اور مغرب سے پہلے 2 نفل. تو یہ اگر ہم پڑھ لیتے ہیں تو ہم دوزخ سے بھی محفوظ ہو جائیں گے. جو 12 رکعت ہم نے موقدہ دیکھی وہ ہم پڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ جنت پکی ہو گئی انشاءاللہ، جنت میں گھر بن گیا. اب کیا کرنا ہے؟ دوزخ سے بھی بچنا ہے. تو یہ 4 2 اور 2 4 5 6 7 8 رکعت یہ ہیں. ظہر سے پہلے 2 نفل، سوری ظہر کے بعد اینڈ پہ 2 نفل. عصر سے پہلے، عصر کی نماز ویسے ہی چھوٹی سی ہوتی ہے، 4 نفل 4 فرض پڑھ لیں، ٹھیک ہے. اور مغرب کے 2. تو یہ اب ہم نے کوشش کرنی ہے رمضان میں ایٹ لیسٹ ہم نے یہ سب پڑھنا ہے، ہم نے ساری رکعت پڑھنی ہے، ٹھیک ہے. اگر ویسے نارمل لائف میں نہیں پڑھی جاتی تو رمضان میں ضرور پڑھیں گے، ٹھیک ہے. نفل ہیں یہ دیکھیں یہ لکھا ہوا ہے نفل، یہ بھی نفل ہے، یہ بھی نفل ہے، یہ بھی نفل ہے، ٹھیک. تو ان کو ہم اردو زبان میں ہم لوگ انڈیا اور پاکستان میں نفل بولتے ہیں، ورنہ ہر چیز کو رکعت عربک میں رکعت ہی بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے. ہم نے اپنی آسانی کے لیے، اور آسانی بھی کیا کہوں، ہم نے شارٹ کٹس ڈھونڈے ہوئے ہیں کہ اچھا نفل ہے تو نفل چھوڑ سکتے ہیں، سنت ہے تو سنت چھوڑ سکتے ہیں. پھر سنت موقدہ نام رکھا گیا کہ چلو موقدہ ہے تو نہیں چھوڑنی. اور فرض کا مطلب ہمیں لگتا ہے کہ بس نماز میں فرض پڑھنا ہے اور نماز ختم. تو ایسا نہیں ہے. ہم نے جتنا زیادہ کوشش کریں گے جنت میں حاصل ہونے کی، جتنی زیادہ بہتر طریقے سے ہم کریں گے اتنا آسان ہوگا. اور میں نے ابھی ریسنٹ پڑھا تھا، ڈاکٹر فرحت ہاشمی کے لیکچر میں سنا تھا کہ جو ظہر کے ہم 4 سنت پڑھتے ہیں نا،
कोशिश करनी चाहिए कि हम दो दो करके पढ़ें, 2 सुन्नत और 2 सुन्नत, तो वो 4 हो जाएंगी टोटल। उसका फायदा ये होता है कि एक तो वो सुन्नत है कि दो दो करके उसको पढ़ा जाए, और फिर हर सुन्नत के जब हम 2 पढ़ते हैं, 2 रकत की नमाज पढ़ते हैं, तो उसमें हमें तशहुद भी मिलता है, फिर हम सलाम से पहले दुआएं मांगते हैं तो दुआएं डबल हो जाती हैं। तो वैसे हम इस तरह पढ़ते हैं ना जोहर की नमाज, 4 सुन्नत 4 फर्ज, फिर 2 नफल, या 2 सुन्नत 2 नफल। तो जो पहले वाले 4 है ना, उस रकत को, 4 रकत को अगर हम कोशिश करें कि 2 और 2 करके पढ़ लें, ठीक है। लेकिन अगर आपको कंफ्यूजन होती है तो आप जैसे कंटिन्यू कर रहे हैं आप वैसे ही करते हैं। अब हम ये देख लेते हैं। फजर, 2 सुन्नत 2 फर्ज, खत्म। फजर की ये टोटल नमाज है, ठीक है। 2 पहले पढ़ने हैं सुन्नत, और फिर 2 फर्ज पढ़ी, फजर खत्म। जोहर की देखें, ये 4 सुन्नत थी ना, तो इसको हमने 2 और 2 करके पढ़ लिया। अगर आपको मुश्किल पेश आती है आप बेशक 4 ही पढ़ें, ठीक है। वरना अगर आप और अजर लेना चाहते हैं तो इसको 2 और 2 में कन्वर्ट कर लें, वरना आप 4 इकट्ठे पढ़ लें। तो क्या हो गया, 4 सुन्नत 4 फर्ज, और फिर 2 सुन्नत 2 नफल। 4 सुन्नत 4 फर्ज, 2 सुन्नत 2 नफल, ये आपकी टोटल जोहर की नमाज हो गई। असर में 4 फर्ज से पहले 4 सुन्नत अगर हम पढ़ लेंगे, मर्जी है उसको हम 2 2 करके पढ़ें या इकट्ठी 4 पढ़ लें। तो असर से पहले 4 सुन्नत, फिर 4 फर्ज, असर की नमाज फिनिश। मगरिब 2 सुन्नत 3 फर्ज और 2 सुन्नत या नफल बाद में, ठीक। हम नॉर्मली ये नमाज पढ़ते हैं ना, 3 फर्ज और 2 सुन्नत, तो आज से हमने दोजक से बचने के लिए 2 पहले भी ऐड कर लेनी है नफल, ठीक। और इशा के 4 फर्ज 2 सुन्नत, ये बाद में जो हम पढ़ते हैं ये हमने जरूर ऐड करनी है। और इशा के तो सुन्नत और भी हैं जो आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं रफा यदैन। ये भी टॉपिक काफी लोगों को कंफ्यूज करता है। रफा यदैन क्या है और इसका क्या है। रफा यदैन होता है हाथ उठाना। जैसे हम तकबीरतुल एहराम पहली दफा अल्लाह अकबर कहते हैं, हम अपने दोनों हाथ ऊपर उठाते हैं, अल्लाह अकबर करते हैं, सही है। इसको कहते हैं रफा यदैन करना। इसके अंदर बहुत सारे फिरकों में बहुत कन्फ्लिक्ट है, कुछ लोग कहते हैं करना है, कुछ लोग नहीं करना। तो इतनी रिसर्च के बाद पता चला है कि ये सुन्नत से साबित है, तो ये सुन्नत है। अगर आप करना चाहते हैं तो आप करें, अगर आप नहीं करना चाहते तो आप बेशक मत करें, लेकिन हमने किसी लड़ाई झगड़े में नहीं पड़ना, ठीक है। और ये 4 जगह पे साबित है। 4 कौन कौन सी जगह है जहां पे हमने हाथ उठाना है, वो भी हम देख लेते हैं। ये देखें, पहली रकत तकबीरतुल एहराम, फर्स्ट रकत पढ़ते हैं, हम कहते हैं अल्लाह अकबर, हाथ उठाते हैं, तो ये एक दफा हो गया। फिर हम दूसरी रकत पढ़ते हैं, फिर जब तीसरी रकत के लिए उठने लगेंगे ना, तब दोबारा हम हाथ कानों तक उठाएंगे, इसको कहते हैं दूसरी दफा रफा यदैन करना। पहली रकत के अंदर अल्लाह अकबर तकबीरतुल एहराम में हाथ उठाया, इसको क्या कहा, रफा यदैन। उसके बाद दूसरी रकत पढ़ ली, दूसरी रकत पढ़ के जब उठने लगे तीसरी रकत के लिए, तब दोबारा कानों तक हाथ उठाएंगे, यानी फर्स्ट में और थर्ड में 2 दफा ये हो गया। बाकी 2 दफा कब हमने उठाना है, ये देखिए। तकबीरतुल एहराम कहते वक्त ये कब होता है, पहली रकत में। नंबर 2, रकू में, रकू करते वक्त, जब भी हम रकू में जाने लगेंगे तो हम अल्लाह अकबर कह के हाथ कानों तक उठाएंगे, इसको रफा यदैन कहते हैं। और रकू से उठते वक्त समी अल्लाहु लिमन हमीदा जब कहेंगे तब भी हाथ कानों तक उठाएंगे। ये सुन्नत है, अगर आप करना चाहें। अगर आपको कंफ्यूजन होती है, बहुत परेशानी होती है, नहीं समझ में आता, तो बेशक ना करें, ठीक है। और तीसरा, पहले तशहुद के बाद खड़े होते हुए, यानी पहला तशहुद कब पढ़ते हैं, दूसरी रकत में, तो दूसरी रकत के बाद जब हम तीसरी रकत में खड़े होने लगते हैं तो तब हमने हाथ उठाने। तो ये 4 जगह हैं नमाज में जहां पे हम रफा यदैन करते हैं, ठीक है। मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ। इन विच स्टेप्स डू वी रेज आवर हैंड्स बिफोर एंड आफ्टर रुकू इन एवरी रकत। हर रकत में जब भी हमने रुकू में जाने लगना है तब हाथ उठाने, और जब रुकू से उठने लगना है तब हाथ उठाने। 2 टाइम तो ये हो गया, ठीक है। हर दफा रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त हाथ उठाने हैं। इसके अलावा हमने कब हाथ उठाने हैं, जब हमने तीसरी रकत में खड़े होने लगना है तब, और जब हमने नमाज अभी शुरू करनी है, पहली दफा अल्लाह अकबर कहना है तब। तो ये उम्मीद है आपको अब कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा रफा यदैन के बारे में, ठीक है। जो आप में से इसको अडॉप्ट करना चाहे वो उसके लिए अब मुझे लगता है आसानी। अब हमारा टॉपिक रह गया वितर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत सारी परेशानी होती है, काफी लोगों को नहीं समझ में आता कि वितर कैसे पढ़ने, तो आज हम इसको भी आसानी कर देंगे। वितर की बहुत ज्यादा ताकीद है। कहते हैं कि वितर अल्लाह के लिए, वितर का मतलब होता है एक, वाहिद। तो अल्लाह ताला वाहिद है, ठीक है। अल्लाह इज ऑल्सो वन। तो वितर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब हम वितर कब पढ़ सकते हैं, कैसे पढ़ सकते हैं। वितर को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीनों तरीकों से, तीनों औकात में पढ़ा है,
ٹھیک ہے، یعنی رات کے شروع ہوتے ہی، یعنی عشاء پڑھی ساتھ ہی وطر پڑھ لیا، ٹھیک ہے، اوتھینٹک، آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں۔ نمبر 2، آدھی رات کو آپ اٹھے، آپ نے تہجد پڑھی، کوئی اپنے نفل پڑھے اور تب وطر پڑھ لیا رات کے مڈ میں، وہ بھی بالکل ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کو ایسے عادت ہے آپ تب پڑھ لیں، آپ عشاء پڑھ کے سو جائیں اور پھر مڈ نائٹ میں اٹھیں تب تہجد پڑھ لیں اور اس کے ساتھ وطر ملا لیں، آپ کو ساری رات عبادت کا ثواب ملے گا۔ تیسرا، آخری رات کے آخری حصے میں بالکل اینڈ پہ، جب فجر سے تھوڑا دیر پہلے تہجد کے لیے لوگ اٹھتے ہیں، تب اٹھے، تب آپ نے تہجد پڑھی اور ساتھ وطر ملا لیا اور اس کے بعد اذان ہو گئی فجر کی، پھر آپ نے فجر پڑھ لی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت سے یہ تینوں طریقوں سے ثابت کر کے عمل کر کے دکھایا۔ آپ کسی بھی حصے میں پڑھ سکتے ہیں، فجر سے پہلے پہلے کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، وطر۔ اور وطر پڑھنے کے دو طریقے ہیں۔ ایک طریقہ میتھڈ یہ ہے کہ آپ نے اگر 3 وطر پڑھنے ہیں تو کیسے پڑھنے ہیں؟ پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے 2 رکعت نماز پڑھ کے سلام پھیر لیا اور اس کے بعد 1 رکعت سمپل نماز دوبارہ ادا کی اور سلام پھیر لیا۔ ایک تو یہ طریقہ ہے وطر پڑھنے کا۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ تینوں وطر کی رکعت اکٹھی پڑھنی ہے۔ وہ کیسے اکٹھی پڑھنی ہے؟ وہ اس طرح پڑھنی ہے کہ اس کو مغرب سے ڈیفرنٹ کرنا۔ مغرب میں ہم 3 فرض پڑھتے ہیں نا، تو ہم سیکنڈ کے اندر اتحیات میں بیٹھتے ہیں، پہلا تشہد کرتے ہیں، اتحیات پڑھتے ہیں، انگلی اٹھاتے ہیں اور پھر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو جب ہم وطر پڑھ رہے ہوں گے تو ہم اتحیات کے لیے نہیں بیٹھیں گے، اس کو مغرب سے ڈیفرنٹ کریں گے۔ ہم پہلی رکعت پوری پڑھی، کھڑے ہو گئے، دوسری رکعت پڑھی، سجدے 2 کیے، کھڑے ہو گئے، نہیں بیٹھنا، اتحیات نہیں پڑھنی، ٹھیک ہے، کھڑے ہو جانے۔ تیسری رکعت پڑھ کے اس کے اندر رکوع سے پہلے یا رکوع کے بعد دعائے قنوت پڑھ کے پھر ہم نے تشہد میں بیٹھنا ہے، ایک ہی تشہد کرنا ہے پورا پڑھ کے، سلام، صلوات و سلام اور تسلیم، نماز ختم، ٹھیک۔ تو یہ طریقہ، یا تو آپ 3 رکعت اکٹھی پڑھ لیں ایک تشہد کے ساتھ، یعنی صرف آخری تشہد ہوگا اس میں، سیکنڈ والی رکعت میں مغرب کی طرح بیٹھنا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یا پھر آپ 2 رکعت پہلے نارمل پڑھ لیں، جیسے فجر کی 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں، اور 1 رکعت اس کے بعد الگ پڑھ لیں، دونوں طریقے ٹھیک۔ پھر بہت کوشچن آتا ہے کہ ہم دعائے قنوت پڑھتے وقت ہاتھ اٹھائیں یا نہ اٹھائیں۔ اس پہ میں نے بہت ریسرچ کی ہے، کہیں پہ بھی کوئی ثابت نہیں ہے ہاتھ اٹھانا، تو یہ اب آپ کی اپنی پرسنل چوائس ہے کہ آپ کرنا چاہتے ہیں یا نہیں، لیکن مجھے اس پہ کوئی اوتھینٹک حدیث نہیں ملی، ٹھیک ہے۔ اور دعائے قنوت جو ہے وہ رکوع سے پہلے پڑھیں یا قومے میں پڑھیں، وہ دونوں ثابت ہیں۔ آپ رکوع سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں یا قومے میں بھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی رکوع کیا سمیع اللہ لمن حمیدہ، اس کے بعد کھڑے ہوئے اور پھر دعائے قنوت پڑھ لی، وہ بھی ٹھیک ہے، یا رکوع میں جانے سے پہلے دعائے قنوت پڑھ لی، وہ بھی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ اگر وطر مس ہو گئے، آپ سو گئے اور فجر کے لیے اٹھے، تو اب آپ کیا کریں؟ اب آپ فجر کے لیے اٹھے ہیں تو فجر کا ٹائم ہو گیا اور آپ نے سوچا تھا میں وطر پڑھوں گا، تہجد میں نہیں آنکھ کھلی، تو اب آپ پریشان نہ ہوں، آپ پہلے فجر پڑھ لیں۔ فجر پڑھنے کے بعد سن رائز کا ویٹ کریں، جیسے ہی سن رائز ہو تو آپ اپنے نفل ادا کریں، جیسے اشراق کے، چاشت کے نفل ہم پڑھتے ہیں نا، اور اس کے اندر ایک ایڈ کر لیں۔ اچھا، تو ایک ایڈ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ ایڈ کرنے کا مطلب ہے کہ نارملی اگر آپ رکعت میں پڑھتے ہیں نا، ایک وطر پڑھتے ہیں، تو اس دن جس دن آپ کا مس ہوا ہے، آپ اللہ سے راضی کرنے کے لیے ایک ایڈ کر لیں، 2 پڑھ لیں گے اس دن رکعت۔ اگر آپ 3 وطر پڑھتے ہیں تو اس میں ایک اور ایڈ کر لیں گے، آپ اس کو 4 رکعت پڑھ لیں گے اس دن، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ کو یہ چیز کنفیوز کر رہی ہے تو آپ نہ رہیں، کیونکہ ہم نے نماز کو ایزی رکھنا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو کوئی چیز جلدی نہیں پک ہوتی، کنفیوز کر دیتی ہے، تو آپ اپنی بیسکس پہ رہیں کہ اگر آپ کا مس ہو گیا تو آپ اس کو بس جیسے ہی اٹھیں فجر پڑھیں اور اس کے بعد سن رائز ہوتا ہے تو آپ اپنی رکعت ایڈ کر لیں، اپنے وطر ادا کر لیں، چھوڑنے نہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہمارا بالکل لاسٹ ٹاپک ہے ریویو کا، اور جو ہم نے لسٹ بھی بنائی ہوئی تھی، تو رکن کتنے رکن ہیں نماز کے؟ 14۔ آج ہم لسٹ کو اچھے سے دیکھ لیں گے، آپ لوگ اپنے پاس اچھے سے لکھ لیجئے گا تاکہ آپ کو اب اچھے سے یاد ہو جائے۔ پھر میں ایک دن ٹیسٹ لوں گی جس میں سب سے پوچھوں گی کہ کیا رکن تھا اور کیا نہیں تھا۔ تو اب آپ کو میں دکھانے لگی ہوں کہ کون کون سے رکن ہیں نماز کے۔ 14 رکن ہیں نماز کے۔ نمبر 1، قیام، ٹھیک ہے۔ قیام کرنا کیا ہے؟ نماز کا رکن۔ تکبیر، اللہ اکبر، تکبیرات الاحرام اس کو ہم کہتے ہیں، پہلی تکبیر، یہ رکن ہے۔ دوسرا، سورۃ الفاتحہ پڑھنا، تیسرا رکن۔ رکوع کرنا، چوتھا۔ قوما، پانچواں۔ سجدہ، ساتواں رکن ہے۔ اور جلسہ، 1 2 3 4 5 6 7، یہ 7 رکن ہم نے پڑھے۔ قیام، تکبیر، سورۃ الفاتحہ، رکوع، قوما، سجدہ اور جلسہ، 7 رکن ہو گئے۔ 7 اور رکن ہیں، 14 رکن ہے ٹوٹل نماز کے۔ اور کیا رکن ہے؟
आखिरी तशहुद, उसमें अत्तहियात और दरूद पाक और तस्लीम, फिर सलाम फेर लेना। ठीक। और दो रुकन कौन से हैं? इत्मीनान, यानी हर रुकन को इत्मीनान से अदा करना, वो हर हड्डी अपनी जगह पे वापस आ जाए, तेजी जल्दी, सर इधर उधर नहीं घुमाना, इत्मीनान के साथ। और तरतीब, हर रुकन को जैसे हमने पहले पढ़ा था तरतीब से अदा करना। तो ये 14 रुकन हो गए। ठीक है। अब चलते हैं हम आगे वाजिब की तरफ। नमाज के वाजिब क्या है, वाजिबात क्या है, ये भी अपनी लिस्ट में ऐड कर लीजिए। आपने उम्मीद है लिस्ट पहले से बनाई होंगी, अब आप टैली करते जाए मेरे साथ। नमाज के वाजिबात, एक रुकन से दूसरे पर जाते हुए अल्लाह अकबर कहना, ये क्या है, वाजिब। यानी एक सजदे से उठ के बैठने लगे जलसे में तो हम क्या कहते हैं, अल्लाह अकबर। रकू में जाते वक्त क्या कहते हैं, अल्लाह अकबर। रकू से उठते वक्त समी अल्लाह। ठीक है। रकू में एक दफा सुबहाना रब्बियल अजीम एक दफा कहना वाजिब है। बाकी आप 10 दफा कहें, जितनी मर्जी दफा आप कहना चाहें, लेकिन वाजिब है कि जरूर कहना है। यानी अगर आपने नहीं कहा एक दफा तो फिर आपकी नमाज के वाजिब पूरा नहीं। फिर एक दफा समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहना, समी अल्लाहु लिमन हमीदा वाजिब। सुबहाना रब्बियल अजीम वाजिब। सजदे में एक दफा सुबहाना रब्बियल आला वाजिब है। पहला तशहुद और पहली तशहुद में अत्ताहियात कहना, ये दोनों चीजें वाजिब है। पहला तशहुद में बैठना वाजिब और उसमें अत्ताहियात पढ़ना वाजिब। तो ये 1 2 3 4 5 वाजिबात है नमाज के। ठीक है। ये 3 तो तस्बीहात हो गई, समी अल्लाहु लिमन हमीदा, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल अजीम और अल्लाहु अकबर। ये तो अब हमें याद रहेंगे। और साथ क्या याद रखना है, पहला तशहुद और पहले तशहुद में अत्तहियात पढ़ना, ये वाजिबात। ठीक। अब आगे चलते हैं सुन्नत। सुन्नत देख लेते हैं कि नमाज की सुन्नत कौन कौन सी हैं और हमने क्या क्या सुन्नतें हैं नमाज की। तो आइए देखते हैं सुन्नतें। तकबीर तहरीमा के साथ रफा यदैन करना। तो रफा यदैन क्या हो गया, सुन्नत। अभी हमने उसका पढ़ भी लिया है कि 4 जगह पे करना है। रकू में जाते वक्त रफा यदैन करना है। ठीक है, हमने पढ़ा था रकू से पहले और रकू से उठते वक्त रफा यदैन करना। रफा यदैन करने के बाद दोनों हाथों को छोड़ना, सीधा छोड़ देना। तो ये पहली लाइन तो ये सारी रफा यदैन की हो गई। ठीक है। उसके बाद दाएं हाथ को बाएं हाथ के ऊपर रखना। नमाज पढ़ते वक्त जब हम सीने पे हाथ बांधते हैं तो दायां हाथ बाएं हाथ के ऊपर रखना, ये क्या है, नमाज की सुन्नत है। अपनी नजरें सजदे की जगह पर रखना, इसको भी क्या है, सुन्नत। कयाम की हालत में दोनों कदमों के दरमियान मुनासिब फासला रखना, ये क्या है, सुन्नत है। ठीक है। रकू की हालत में हाथों की उंगलियां खोल के घुटने पर पकड़ना और कमर को सीधा करते हुए सर को कमर के बराबर रखना, ये पोजीशन, और उंगलियां खोल के रखना, ये हमने बड़ी डिटेल में पढ़ा था रकू। तो ये क्या है, सुन्नत। तो ये तमाम सुन्नतें, और इसके अलावा इफ्तराश और तवर्रुक से बैठना भी नमाज की सुन्नत है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपना नमाज का कोर्स खत्म कर लिया है। और आप में से जिन सिस्टर्स ने शुरू में मेरे साथ ज्वाइन किया था उन्होंने नमाज जर्नल्स भी मेरे से खरीदे थे और वो यूज करना शुरू किए थे। तब मैंने जब नमाज जर्नल बनाए थे और अब मैंने दोबारा से नमाज जर्नल बनाया, उनमें कुछ डिफरेंस है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ। अगर आप बहनों में से कोई और दोबारा अपने लिए या अपने बच्चों के लिए लेना चाहें तो मैं आपको उसकी डिटेल दिखा देती हूँ। इस दफा जो मैंने बनाया है ना वो थोड़ा इस तरह से इम्प्रूव किया है कि उसके अंदर ये देखे मैंने ये सारी चीजें ऐड की हैं कि सुन्नत दो फर्ज, ताकि जब आप पढ़ें या आपके छोटे बच्चे हैं उनको नहीं याद रहता कि कितनी रकत होती है, कब क्या पढ़ना होता है। तो मैंने सुन्नत, फर्ज, फिर सुन्नत, नफल और वितर, इनकी कॉलम्स ऐड करके उसमें ये रिटर्न लिखा है ताकि आपको पढ़ें। आप फर्ज पढ़ेंगे, आप टिक कर देंगे यहाँ पे कि हाँ जी मैंने सुन्नत भी पढ़ी, मैंने फर्ज भी पढ़े। फिर आगे इस बॉक्स के अंदर है कि नमाज अव्वल वक्त में पढ़ी या आखिरी वक्त में पढ़ी। तो जब आप रोज इस पे भी टिक मार्क करेंगे ना, आज मैंने अव्वल वक्त में पढ़ी, किसी दिन आखिरी में पढ़ी, तो आपको अफसोस होगा। फिर आप अगले दिन कोशिश करेंगे कि अब मैंने अव्वल वक्त में पढ़नी है। फिर ऑप्शन है कज़ा कर दी या छूट गई। ठीक है, कज़ा करके पढ़ी मतलब लेट अदा की, या छूट गई कि बिल्कुल ही नहीं पढ़ी आपने, बिल्कुल ही छोड़ दी। तो जब आप इतने ज्यादा अपनी नमाज का फोकस होकर टिक करेंगे ना रोज, तो आपको अगली नमाज में थोड़ा सा शर्म महसूस होगी कि अब मैंने और इम्प्रूव करना है। फिर ये मैंने स्टार्स ऐड किए हैं कि आप अपने खुशू खुजू को यहाँ पे कलर कर लेंगे। अगर छोटे बच्चे हैं तो वो कि मैंने अपनी नमाज को कितना रेटिंग देती हूँ, 3 देती हूँ, 4, 5। फिर आपको होगा हर नमाज में मेरी रेटिंग बढ़नी चाहिए। फिर इसी तरह अजकार ऐड किए हैं जिसमें हम सुबह शाम के अजकार, अभी
ایاک نستعین گروپ انشاءاللہ شروع ہوگا. پھر نماز کے بعد کے اذکار ہیں امپورٹنٹ, وہ آپ نے پڑھ کے یہاں پہ ٹک کرنا ہے. استغفار اور تسبیحات. سورت ملک کا ہمارا کورس الحمدللہ چل رہا ہے, وہ بھی میں نے اس میں ایڈ کیا کہ آپ نے روز رات کو سونے سے پہلے اپنی یہ بھی ٹک کرنا ہے. اور سورت البقرہ کی لاسٹ 2 آیات ہر حال میں روز پڑھ کے سونے سے پہلے وہ بھی یہاں پہ ٹک کرنا ہے. پھر اسی طرح قرآن کا ہوگا کہ آپ نے کتنا قرآن پڑھا, کچھ یاد کیا نہیں کیا, وہ آپ یہاں پہ جب ایک روز آپ کے پاس ایک کاپی ہوگی اور آپ اس میں لکھ رہے ہوں گے نا, تو انسان کو خود بھی پھر شرم آتی ہے کہ ہائے میرا آج یہ کالم خالی رہ گیا, پھر وہ سوچتا ہے کہ اگلے دن میں یہ کالم ضرور فل کروں. پھر اسی طرح عبادت میں تہجد اور نفل, اشراق اور چاشت پہ ہم نے پری نماز چیلنج میں بھی کام کیا تھا, وہ بھی انشاءاللہ ہم نے کوشش کرنی. یہ صدقہ ہوتا ہے ہمارے پورے جسم کا, تو یہ ضرور نماز 2 نفل 2 کر کے 4 پڑھ لیا کریں. پھر صدقہ اور چیریٹی روز کرنا ہے, پتہ ہے اس کا اتنا اجر ہے, آپ کی اتنی ساری بلائیں ٹل جاتی ہیں. ہمیشہ دعا اور صدقہ, یہ وہ 2 چیزیں ہیں جو آنے والی بلا کو ٹالتی ہیں, تو آپ لوگوں نے اس پہ ضرور فوکس کرنا ہے, ٹھیک ہے. اس لیے میں نے یہ ایڈ کیا ہوا ہے تاکہ آپ جب بھی ہو آپ اس پہ ٹک کریں, آپ کو روز یاد رہے. آپ 1 روپیہ نکالیں, 2 روپے نکالیں, اور ضروری نہیں ہے کہ آپ پیسہ دیں, کسی کو اچھی بات بتا دینا, کسی کی اٹھ کے ہیلپ کر دینا, کسی کو پانی پلا دینا, کسی کی طرف مسکرا کے دیکھ لینا, بہت ساری چیزیں ہیں صدقے میں. پھر سنت کو فالو کرنا, پانی پینا ہے بیٹھ کے پی لیں, آپ لکھیں میں نے آج یہ سنت فالو کی, اپنے بچوں کو چھوٹی چھوٹی سنت سکھائیں. اور جو سب سے بڑی چیز ہے نا, بیک بائٹنگ, یہ ہماری زندگی میں اتنی زیادہ ہے, غیبت چگلی, اس سے نکلنا ہے. اس لیے میں نے یہ ایڈ کیا کہ میں خود بھی جب اپنا روز جرنل یوز کروں تو مجھے ہو کہ میں نے بیک بائٹنگ نہیں کرنی. یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس کے اوپر پوری صورت ہے. میں سوچ رہی ہوں کہ کسی دن صرف بیک بائٹنگ کے اوپر ہی ہم رکھیں ٹاپک. اور پتہ ہے کسی کی صرف دیکھنا, اور دیکھ کے آپ نے کچھ نہیں کہا, صرف آپ نے اپنے دوسرے دوست کی طرف دیکھا اور آنکھیں آپ نے ایک دوسرے کی طرف دیکھی, تو بس آپ کا گناہ لکھا گیا. یہ جب میں نے سورۃ ہمزہ پڑھی تھی, میں اتنا ڈر گئی تھی کہ میں نے تو بات کرنا ہی چھوڑ دی تھی. میں نے مطلب سب کے ساتھ بیٹھنا ہی چھوڑ دیا کہ نہیں بھائی غیبت نہیں کرنی. تو یہ اس لیے میں نے ایڈ کیا. چھوٹے چھوٹے بچوں کو ہم شروع سے یہ سکھائیں گے کہ اسکول میں بھی نہیں کرنا, بلنگ نہیں کرنی ہے ایک دوسرے کی. اور اس سے بھی بڑا گناہ ٹائم ویسٹ, موبائل یوز. تو یہ بھی میں نے ایڈ کیا کہ ہم نے اپنا ٹائم ویسٹ لمیٹڈ کرنا ہے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کہیں گے میں نے تمہیں وقت دیا تھا, اب تم مجھے حساب دو, تم نے یہ وقت کہاں گزارا. ہم دے پائیں گے حساب؟ آج کی زندگی میں اس طرح سے وقت گزاریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا نا کہ ہم نے حساب دینا ہے. تو یہ اتنا بڑا گناہ ہے. اس وقت کے ضیاع ہونے سے بچنے کی دعائیں ہیں. جب ہم ایاک نستعین گروپ انشاءاللہ شروع کریں گے, اس میں وہ بھی دعا ہم یاد کریں گے, یا اللہ مجھے وقت کے فضول ضائع ہونے سے بھی بچا. کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نا سستی دے دیتے ہیں, تو سستی بھی ایک آپ کے اوپر سمجھیں آزمائش ہوتی ہے کہ آپ سستی کری جا رہے ہیں, کوئی کام نہیں کر رہے, وقت ضائع کری جا رہے ہیں. یہ بھی ناراضگی کی ایک فارم ہے. پھر ریفلیکشن آف مائی ڈے, مجھے یہ بڑا پسند ہے کہ میں لکھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آج یہ مسئلہ تھا, یہ حل آپ نے کر دیا, تھینک یو. یا کوئی مسئلہ ہو تو میں بتاتی ہوں کہ اللہ یہ مسئلہ حل کر دے, اور پھر وہ جب حل ہو جاتا ہے پھر میں واپس اس پیج پہ جا کے ڈیٹ ڈالتی ہوں کہ ہاں یہ میرا حل ہو گیا مسئلہ. تو مجھے وہ بڑا مزہ آتا ہے وہ کرنے میں. تو یہ نیا جرنل ہے, آپ لوگوں میں سے کوئی بھی اگر اپنے بچوں کے لیے, اپنے لیے یا فرینڈس کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں تو میں نے اس لیے آپ کو ڈیٹیلز دکھائی ہیں. اب ہمارا ایک چھوٹا سا ٹاپک ہے سجدہ سہو کا, یہ ہم دیکھ لیتے ہیں, اور اس کے بعد انشاءاللہ کلاس ہماری وائنڈ اپ ہو جائے گی. سجدہ سہو ہم نے ساتھ ساتھ سارا کور کر لیا تھا, صرف اس کی آپ کو 1-2 چیزیں اور بتانی ہیں تاکہ آپ کو اور بہتری آ جائے سجدہ سہو میں. ہم نے پڑھا تھا کہ کوئی چیز بھول گئے ہم تو ہم نے سجدہ سہو کرنا ہے. اب سجدہ سہو کے 2 طریقے ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے کہ سجدہ سہو سلام پھیرنے سے پہلے, اور ایک ہے سجدہ سہو 2 سجدے سلام کے بعد. جب ہم کسی چیز کی کمی کر لیتے ہیں, یعنی ہم کوئی رکعت بھول گئے, کچھ کرنا بھول گئے, کچھ اتحیات پڑھنا بھول گئے, تو ہم کیا کرتے ہیں سجدہ سہو سلام پھیرنے سے پہلے, یعنی ہم سلام پھیرنے سے, جو ہم نے ساری نماز میں روز پڑھتے آئے ہیں ہر لیکچر میں, وہ کون سا سجدہ تھا کہ ہم کچھ بھول گئے, تو اب ہم کیا کریں گے سلام پھیرنے سے پہلے 2 سجدے کر لیں گے اگر ہم واجب بھولیں. اور اگر ہم رکن بھولیں تو ہم نے کیا کرنا تھا, رکعت ایڈ کر کے 2 سجدے کر کے پھر سلام کرنا تھا, اور پھر ہماری نماز کنکلیوڈ ہونی تھی. ایک چیز ہوتی ہے اضافہ ہو جانا, ہم نے غلطی سے 2 دفعہ رکوع کر لیا, یا 2 سجدوں کی بجائے 3 سجدے کر لیے غلطی سے. نہیں ہوتا نا, بعض اوقات ایڈیشن ہو جاتی ہے نماز میں, یا ہم نے رکعت ایکسٹرا پڑھ لی, ہمیں نہیں پتا چلا, تو تب پھر کیا ہوتا ہے سلام آپ پھیر لیتے ہیں, اس کے بعد 2 سجدے کر لیں, ٹھیک ہے. تو جب بھی نماز میں کوئی اضافہ ہو جائے گا تو ہم سلام پھیر کے اس کے بعد 2 سجدے, نارمل 2 سجدے کر کے تو سجدہ سہو ہو جائے گا. اور جب ہم کوئی کمی کریں گے نماز میں, کچھ بھول جائیں گے, تو ہم سلام سے پہلے ہی اتحیات پڑھ لی, درود شریف پڑھ لیا, سب کچھ پڑھ لیا, اب سلام پھیرنا ہے, سلام سے پہلے ہم 2 سجدے کریں گے, اس میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں گے, اور پھر ختم, پھر سلام پھیریں گے. تو یہ چھوٹا سا ایک
टिप था आखिरी सजदा सहफ के बारे में। उम्मीद है आप लोगों को नमाज कोर्स में बहुत एंजॉय किया होगा, बहुत अच्छा लगा होगा। और प्री नमाज चैलेंज भी जो लोग मेरे साथ कर रहे थे उसका भी आज लास्ट डे था। इंशाल्लाह आज से हम आगे चलेंगे अपने रमज़ान की तरफ, रमज़ान कोर्स की तरफ। और सूरत मुल्क का कोर्स भी शुरू हुआ हुआ है, वो इंशाल्लाह हमारा चलेगा। और सूरत मुल्क का इस दफ़ा जो कर रहे हैं बहुत खुश नसीब है कि हमारा रमज़ान में होगा। और रमज़ान में आपको पता है हर नेकी बढ़ जाती है, तो जो भी आयत आप रमज़ान में याद करेंगी सोचें उसका सवाब बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और इसी तरह मैं सोच रही हूँ कि हम आखिरी जो ताक रातें होंगी उसके अंदर भी स्पेशल इबादत करेंगे इंशाल्लाह। आप में से जो भी सिस्टर्स रमज़ान ग्रुप में हैं तो उनके साथ में इंशाल्लाह अपना ये हम जर्नी कंटिन्यू करेंगे। हमारी इस नमाज के सफ़र का यहाँ पे इख्तिताम होता है। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सब ने नमाज नहीं छोड़नी कभी ज़िंदगी में। अपने बच्चों को नमाज के बारे में बताना है, नमाज उनको ज़बरदस्ती पढ़ानी है और नमाज को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी है। इंशाल्लाह रमज़ान के बाद से दोबारा कोशिश करूंगी कि इन लेक्चर्स पे और ज़्यादा मेहनत करूं और ज़्यादा इंफॉर्मेशन इकट्ठी करके एक दफ़ा फिर से नमाज का कोर्स अगर आपके कोई रिलेटिव या कोई लेना चाहे तो हम इंशाल्लाह फिर से, या आप भी दोबारा लेना चाहें क्योंकि दोबारा होता है ना आपका ईमान ताज़ा हो जाता है, तो हम दोबारा रमज़ान एक दफ़ा अच्छे से हम गुजार लें, रमज़ान में मैक्सिमम इबादत कर लें। उसके बाद हम ये जर्नी दोबारा शुरू करेंगे। और अब आप लोगों ने फोकस हो जाना है, बस एक हफ्ते के बाद इंशाल्लाह रमज़ान शुरू होने वाला है। तो अब से हम जो भी लेक्चर लेंगे वो हमारा रमज़ान के ऊपर होगा। और बीच में इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि ईया का नस्ताइन ग्रुप को हम शुरू करें। लेकिन अब मेन फोकस हमारा रमज़ान की इबादत पे, अपने आप को रमज़ान के लिए बेहतर करने में और बेहतरीन इंसान बनाने की तरफ जाएंगे हम। और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी कि ये जो गीबत वाला काम है ना इसके ऊपर हम स्पेशल एक टॉपिक रखें, हम सब आपस में डिस्कशन करें, एक क्लास इस पे रखें ताकि हम इससे बच जाएं। जो एक्स्ट्रा बैगेज होता है ना गुनाहों का बिला वजह का हमें मिल रहा होता है उससे हमने बचना है। और नमाज तो रोकती है बुराई से, तो नमाज से हमने बचना है। हम सब एक दूसरे के लिए दुआ मांगते हैं, या अल्लाह इस कोर्स में जितने साथी थे, जिस जगह से थे, जिस मुल्क में बैठ के हमें सुन रहे हैं, सबकी अल्लाह ताला परेशानियां दूर फरमाए, सबके मसले दूर फरमाए। और सबको एक साथ जन्नत में, हम सब एक साथ जन्नत में दोबारा से शामिल हों, जब जाएं और वहाँ खुश हों। और फिर हम सबको बताएं कि हम दुनिया में कुरान की खातिर, अल्लाह की खातिर, नमाज की खातिर इकट्ठे हुए थे। हमारा कोई किसी से पर्सनल कोई मकसद नहीं था, कोई लालच नहीं था किसी को एक दूसरे से, सब सिर्फ अल्लाह के लिए साथी थे। और जो दीन के साथी होते हैं ना वो हमेशा एक साथ जाते हैं और एक साथ रहते हैं। तो अल्लाह ताला हमें क़यामत में इकट्ठा उठाएं। अपने ये दीवारें तो ये हम्म अ, अब दरवाजा खुला रहने तो वो पुश कर दो इसको। कोशिश किया करें माइक्स म्यूट रखने की। ठीक है, अब आप में से कोई अगर अपने कोई रिफ्लेक्शन शेयर करना चाहता है तो मुझे आप काइंडली हाथ खड़ा कर सकते हैं, हम आपसे आपकी रिफ्लेक्शंस लूंगी। और मोना पूछ रही है रमज़ान कोर्स जस्ट रमज़ान जनरल वालों के लिए होगा? हाँ जी, शुरू तो ऐसे ही हुआ था कि जिन्होंने रमज़ान जनरल्स के साथ किया था, लेकिन क्योंकि अब रमज़ान जनरल्स सोल्ड आउट हो गए हैं, अब नहीं अवेलेबल, तो अगर आप फिर भी अब आना चाहते हैं तो आप मुझे मैसेज कीजिएगा, मैं आपको ऐड कर लूंगी ग्रुप में। तो फिर आप अपनी बुक्स पे या जो कोई और आपके पास जर्नल है जैसे आप चाहेंगे। असल मेन मकसद है इबादत करना, तो जर्नल में ये था कि एक रूटीन बनी हुई थी तो सबके लिए इजी था। लेकिन आपने अगर ऐड होना है तो आपको मैं ऐड कर दूंगी। और अब आप अपना रिफ्लेक्शन देना चाहें, कोर्स के बारे में कुछ बताना चाहें तो आप लोग मुझे बता सकते हैं, काइंडली हैंड रेज कर सकते हैं तो मैं आपकी रिफ्लेक्शन लेती हूँ। कोई अपना एक्सपीरियंस नमाज के बारे में शेयर करना चाहती है? मेमूना ने हैंड रेज किया। हाँ जी मेमूना, आप बताइए। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है? वालेकुम अस्सलाम। थोड़ा मैं ऊंचा कहना बोलिएगा चाहती ताकि आपकी आवाज आए। अच्छा मैं एक्चुअली कहना चाहती हूँ कि मेरी फजर जो थी वो इरेगुलर थी, बहुत ज़्यादा। शादी से पहले बहुत रेगुलर थी, बाद में फिर बच्चों के साथ बहुत इरेगुलर थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इन 40 डेज में आई डोंट थिंक सो कि मेरी फजर कभी छूटी, एक दिन छूटी है बस। अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो भी मैं शुक्रिया अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसको कवर करने की भी कोशिश की थी। इनफैक्ट मैंने तहज्जुद भी ऐड की है। आई डोंट वांट टू ब्रैग अबाउट इट, लेकिन जस्ट आई एम बहुत सो सी हैप्पी बात है, कि हाँ। मैंने कभी इस तरह से नहीं किया था। तो लेकिन मेरी जिंदगी में अल्हम्दुलिल्लाह तहज्जुद भी ऐड हो गई है और बड़ा सुकून सा आ गया। बल्कि मैं तो चाह रही थी, आई डोंट नो आपके लिए मुश्किल होगा, आप ऑफ एन आवर से पूछ भी रहा करें, हमें थोड़ा सा रिमाइंडर्स देती रहा करें कि तहज्जुद पढ़ी है, नमाज पढ़ी आप लोगों ने नहीं। ठीक। तो कोई सर पे हो ना तो बंदा हाँ जी थोड़ा सा इंशाल्लाह। एक्टिव रहता है। सही बात है, बिल्कुल सही। इसीलिए रमजान का भी मैंने ये किया था कि हम इकट्ठे, अब इंशाल्लाह अब इस ग्रुप से स्विच करके हम रमजान ग्रुप में आ जाएंगे, उसी तरह आपके ऊपर उसमें ऐसे भी ही रहेगा। हाँ जी।
اور سیکنڈ ایک چیز میں آپ سے آیت آف دا ڈے حدیث اگر دیکھی رمضان جنرل میں جو ہے اس کا پوچھا تھا کہ اس کو ہم کیسے کیری کریں، وہ پلیز تھوڑا سا الیبوریٹ کیجیے گا، چاہے وائس جی کال پہ کر دیجیے گا، چاہے ابھی ٹھیک کال ہے، پہ وہ کر روز کی جو ہے دیجیے نا گا۔ ایک آیت اور ایک حدیث روز کی میں رمضان گروپ میں شیئر کروں گی، پھر ہم اس پہ مل کے تدبر کریں گے اور مل کے اس کو فالو کریں گے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. عائشہ کہہ رہی ہیں کہ بہت ہیلپ فل کلاس تھی، وی شوڈ لو ٹو بی دا پارٹ. تھینک یو عائشہ. انم کی بھی بہت اچھا ہے، آئی ووڈ لو. تھینک یو. اور کوئی سسٹر اگر بات کرنا چاہتی ہیں، ورنہ پھر ہم ریٹن کمنٹس دیکھ لیتے ہیں. اور آپ سب نے دعاؤں میں ضرور مجھے یاد رکھنا ہے، ایک دوسرے کو یاد رکھنا ہے. پوری کلاس کا نام لے لیا کریں گے، یا اللہ کلاس میں جتنے لوگ ہیں ان سب کو نماز، کلاس کے سارے ساتھیوں کو ایک ساتھ رکھیں، ان کی تمام پریشانیاں دور ہوں، ان کی صحت کے لیے، ان کی زندگی میں جو مسائل ہیں، جو وہ دعائیں ہیں، سب کی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اور یہاں پہ اب ہم اپنے کورس کو اختتام کرتے ہیں انشاءاللہ. پھر اب ہم رمضان کورس میں اکٹھے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں، آپ سب کو نماز، بہترین نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو ایک ساتھ جوڑے رکھیں، اور ہمیں ایک نیکی کے بعد اللہ تعالیٰ دوسری نیکی کرنے کا موقع دیں. میں جب عمرہ کر کے آئی تھی تو میں نے اپنی امی کو بتایا کہ مجھے نا بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے، بہت سکون محسوس ہو رہا ہے، اور بڑا اچھا لگ رہا ہے نمازیں پڑھتے ہوئے، میری نمازیں بہت اچھی ہو رہی ہیں. تو ماما نے مجھے کہا کہ بیٹا پہلے 40 دن نا سب کو بہت اچھا محسوس ہوتا ہے، اس کے بعد آہستہ آہستہ واپس لوگ اپنے رنگ میں آنا شروع ہوتے ہیں. تو میں اس بات سے اتنا ڈر گئی کہ کہیں 40 دن کے بعد میں بھی بدل جاؤں گی، میرا بھی دل بدل جائے گا، اور یہ جو ابھی والی کیفیت ہے یہ ختم ہو جائے گی. تو پھر میں نے اسپیشلی 40 دن کا ٹائمر لگایا، اور میں نے کہا کہ 40 دن کے بعد میں نے اور زیادہ اچھے سے اپنی نماز اور سب کچھ کو لے کے چلنا ہے، تاکہ یہ نہ ہو کہ میں بس عمرہ کر کے آئی، 40 دن گزری اور میں واپس گناہوں میں پڑ گئی. اور پھر کسی نے مجھے بتایا کہ آپ کے کسی عبادت کے قبول ہونے کا کیا سائن ہے. آپ کے عبادت کے قبول ہونے کا یہ سائن ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے نیکیاں آسان کر دیتے ہیں، ایک کے بعد دوسری چیز میں آپ قدم رکھ لیتے ہیں. اب جیسے آپ لوگوں میں سے کچھ نے میرے ساتھ شروع کیا تھا سورت ملک کے کورس سے، آج سے 3-4 مہینے پہلے دسمبر میں ہم نے وہ شروع کیا تھا. پھر آپ لوگوں نے سورت ملک یاد کی، اس کے بعد مجھے بھی اللہ نے توفیق دی، میں نے ایک اور نماز کا شروع کیا، تو آپ لوگوں کو بھی اللہ نے توفیق دی نیکی کی، آپ لوگ آ گئے اس نماز گروپ میں. پھر کرتے کرتے ہم نے پری رمضان کیا، پھر ہم نے یہ نماز کا کیا، پھر اب ہم رمضان میں جا رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک نیکی کے بعد دوسری نیکی کرنے کی توفیق دیتے جا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور سے اور نیکیوں اور آسانیوں کی توفیق عطا فرمائے. تو ہمیشہ یہ دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میرے لیے نیکی کو آسان کر دے، میرے لیے یہ کام کرنا آسان کر دے، تاکہ میں ایک نیکی کے بعد دوسری نیکی میں قدم رکھتی جاؤں. تو اب ہم اپنا لیکچر ختم کرتے ہیں. آپ سب مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.